देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने अनिल अंबानी के साथ मिलकर राफेल सौदे का जो कांड किया है, इस संबंध में सारा देश उनके ऊपर संशय शक की नजर से देख रहा है। ऐसे वक्त में मोदी जी की अपनी ذاتی مفاد کے لیے یہ نہ کیا ہوگا اس طرح کا بیان دینا، یہ ٹھیک نہیں تھا۔ اور جس پر طارق انور صاحب نے جو پارٹی کے پرائمری ممبرشپ اور پارٹی کے سارے عہدے اور ممبر آف پارلیمنٹ کے عہدے سے بھی انہوں نے استعفی دیا، مہاراشٹرا کے جنرل سیکرٹری کی حیثیت سے 1999 سے کام کر رہے ہیں، پارٹی نے ہمیں مہاراشٹرا کے مائنورٹی کمیشن کا چیئرمین کی حیثیت سے کام کرنے کا موقع دیا، مگر 1999 کے وقت میں بھی ہم طارق صاحب کے ساتھ پارٹی سے جڑے تھے، اور آج جب طارق صاحب نے استعفی دیا ہے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے صحیح قدم اٹھایا ہے۔ ہم بھی اپنے تمام عہدوں سے استعفی دے رہے ہیں۔